ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بالکل درود پاک نذانہ پیش کرے اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اخنے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے کی طرف دے نہ مرنے کی طرف دے کہ جب چوٹ لگے دل پہ تم دینے کی طرف دے. پھولوں کی نظر تیرے پسینے کی طرف ہے، قرآن کا زینہ تیرے سینے کی طرف ہے. کہ کعبے میں گیا میں تو کھلا راز یہ ناصر، ارے کعبے کا اشارہ بھی مدینے کی طرف ہے. تو بابا زبرن پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا عجب گھڑی ہوگی. سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا عجب گھڑی ہوگی. کہ سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا عجب گھڑی ہوگی. جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی. کہ آرزو ہے سینے میں گھر بنے مدینے میں، آرزو ہے سینے میں گھر بنے مدینے میں. کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی، ہو کرم جو بندے پر پروری ہوگی. کہ مصطفیٰ کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا، مصطفیٰ کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا. ارے محفل نبی جس دم عرش پر سجی ہوگی، نبی جس دم عرش پہ سجی ہوگی. کہ بات
بات کیا ہے بعد سبا، اتنی کیوں معطر ہے، بات کیا ہے بعد سبا، اتنی کیوں معطر ہے، سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، کہ نام مصطفیٰ کی قسم پرسکوں ہوں میں اب تک، تم بھی نام لو ان کا، تم بھی نام لو ان کا، گھر میں روشنی ہوگی، تم بھی نام لو ان کا، روشنی ہوگی، کہ دیکھ تو دیا زی ذرا، سو گیا کیا دیوانا، دیکھ تو نیازی ذرا، سو گیا کیا دیوانا، ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی، ان کی یاد میں شاید لگ گئی ہوگی، ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی، جب ترے نبی پر ہم سب کی حاضری ہو